تین مہینہ سے کہ بیٹھے جانا تھا نا دوسرے کے جگہ بولر بھائی ابھی گئے ہیں ہمارا ہے گھر لا وہ ہو کا کماؤ گے تو اپ ہی لگا رہے تھے ہاں ہم لگا رہے لیے حال ایک ہوا دکان لگائی ہے ہم لگا لیا ہے کیا ہے ہم ہوا لگا تھا ہم لگا رہے ہیں یہاں جھوٹ سب لگا رہے ہیں کہ اتنا اتنا جگہ بانٹ بانٹ کے رجوا دے دو ہم سب کے اتنا اتنا جگہ اتنا اتنا جگہ کر کے دے دو ہمارا مان خراب ہے رجوا یا جے ہمارے پر ہی لگا لے لا بنگا سے چھاپ لیا دیکھ رہے ہیں نا سب پورے پورے مندر کے پرانگن سیڑھی کو سب برباد کیا ہوئے ہیں ایک بھی جاتری کو بیٹھنے نہیں دیتا اب اس کو روکنے سے بولنے سے سب لڑائی کرنے کے لیے اتارو ہو جاتا ایک نہ پبلک کے بھی مارتا ہے پبلک سامان رکھے گا اس کے بھی کہا کر کے سامان بھی پار کر دے گا اس کا موبائل پیسہ پوچھئے کیا مارا مارا ہے بچھاوے والی چٹکا بچھاوے والی مال کے ہے ایک بھی جاتری کو بیٹھنے نہیں دیتا ہے اسی لیے اس پر شیگر کاروائی کیا جائے ہم پرشاسن سے بنتی کرتے ہیں ریکویسٹ کرتے ہیں پرارتھنا کرتے ہیں یہ اتنا بڑھیا امانات نگری کو اس کو کلیان کیا جائے